أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجعلوا في سبيله لعلكم تفلحون. فرض صلاة الليل اللہ کی ذات پاک ہے. درود و سلام امام الانبیاء ختم الرسل سفیر المرسلین امام الخلد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے حضرات بڑے سکون نال اور بڑے ادب نال میں گناہگار کی چند فرض سن لو. بڑی شادی کی بات اور بالکل سیدھی کی بات ہوئے گی انشاءاللہ، کیونکہ مسلک خیر حدیث ایک ایسا مسلک ہے جنہوں اپنی گل بیان کرنے لگیا اپنے کولوں وضاحت کرنے کی کوئی لوڑ ہے. میرا تھوڑا مسلک بالکل واضح ہے اور وجہ ہے. حضرت خیر حدیث کی دعوت اندر کوئی انتظار نہیں، کوئی کم نہیں، کوئی کپٹ نہیں، کوئی اختلاف نہیں. جدو آدمی گل کرتا اپنی یاد بڑے پڑے گی، لیکن ان شاء اللہ اہل حدیث نہ اپنے گل کرتا ہے نہ اپنے پڑے کی بات کرتا ہے. اگر بات کرتا ہے رب کے قرآن کی کرتا ہے، نبی پاک کے فرمان کی کرتا ہے. میرے مسلک اندر کوئی ماں کا راز ایک ایسی بات دکھائے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو. میں اعلان کر کے کہتا ہوں کہ جسے اہل علم نے مطلب اہل حدیث سے کوئی اعتراض ہو اس کا گھل کے جواب آپ کر سکتا ہے. جب تک تسلی نہیں ہوگی اسی اپنے گھر انشاءاللہ نہیں جا پاؤں گے.
دوستو میں گناہگار ہوں، درباد کرو میری تنظیم اور میرے سفر کے ساتھی یہ گناہگار، میرے اکابرین گناہگار نے، میرے رفقا گناہگار نے، کابرین گناہگار، لیکن میرا مسلک گناہگار ہے، کیونکہ جس طرح میرے مسلک کی نسبت اور شخصیت گناہگار ہے، اس واسطے میں کہتا اپنی باتاں بند کر کے، اب میں بڑا خود نصیب ہوں کہ میری دعا قبول ہوئی اور چاند جلدی ملا، اس واسطے میں ہم خدمت کر رہے ہیں، میری بات سن لو، چند لمحے کی خاطر بات سنو، میں آج بیان کرنا چاہتا دو مکے کے بدو نال نبی پاک دا توحید کے بارے اختلاف، یاد رکھو لیکن میں اب میں کہنا اور اللہ کے فضل و کرم نال باقی بستی اندر دوبارہ یہ بات واضح کروں گی، ضرورت محسوس نہیں ہوئے گی، اس بات کو سے نقین کر لو کہ مشرکین مکہ حدانو خالق کی منگے، مشرکین مکہ میری بات نوٹ کرو اپنے دماغ سے، حدانو مالک کی منگے، مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ نو راسک بھی منگے، مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ نو زندہ اور مردے کرنے والا بھی منگے، مشرکین مکہ اللہ نو نظر انسان کا مالک بھی منگے، صاحب عجیب انداز جنگ کا جنگ ساری وسیع لے گی، اور بات یہ کی کیا ایران رب کا سامنے نے کل من ہرو و من سی ان تم تم تال سجا پولو نلو اے محبوب جی اعلان کر کے کہہ دو انہوں سوال کرو مدرسی مکہ اے ابو جہل اتبا کے صحابہ امیہ ابو جہب انہوں سوال کرو اے کل من الارض و من فیہا ان کنتم تعلمون فیقولون للہ، سوال کرو زمین ہر چیز کی دی ہے، زمین ہر چیز آواز کیوں ہے میرے محبوب، سوال کر مجھے تیرے مسالے کہ سارے جان میں اگر جان دے تو ضرور دسن اللہ پاک نے کیا کیا سجا پولو نلا جدو مظاہرے سے چین کا سوبا داخل ہو گئے یہ مانا کریم کا کرتا ہے سمجھ نے سجا پولو نیلا سارے کہیں گے جلدی کہیں گے اس سے دیر کہیں گے ابو جہل بھی کہے گا اتبا کے صحابہ بھی کہے گا ابو جہب بھی کہے گا امیہ بھی کہے گا سارے کہیں گے سجا پولو اللہ زمین کے ہر چیز اللہ کی ہے، اٹھارواں بارہ